اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج صبح میرے افسران کی طرف سے اطلاع ملی کہ لنڈی کوتن میں رات کو ایک قتل کا وقوع ہوا ہے اور اس کا ملزم حدود تنڈو میل کوٹ کے محمد خان میں آیا ہے لہذا فوری طور پر جا کر اس کی گرفتاری کرے مزید تسلی پر پایا گیا کہ ملزم نجیب اللہ والد خان اللہ کے خلاف مقدمہ علت 139 2023 جرم 302 تانہ لنڈی کوتل میں درج ہے جس کی رپورٹ سکول کے چوکیدار مراد علی نے ادھر پولیس کو دیا ہے کہ رات کو جس طرح لاش پڑی تھی ان کو اطلاع ملی ہے یہ رپورٹ ادھر درج ہوئے لنڈی کوتل میں میں نے فوراً جا کر نجیب اللہ کے گھر پر ریٹ کیا ہے اور نجیب اللہ کو اپنے گھر میں موجود پا کر اس کو اریسٹ کیا ہے اور تانہ لا کر اس کو بند بحوالات کیا ہے باقی جو تفتیش ہے وہ ان سے لنڈی کوتل کی پولیس آ کر ان سے کر لے گی موقع پر اور میں نے اپنی ڈیوٹی انجام دیا ہے اور اس طرح کے ملزم نے یہ بات ٹھیک ہے کہ ان کے خاندان والوں نے بھی پولیس کے ساتھ تعاون کیا ہے جب میں ادھر ریڈ پر پہنچا تو یہ تو مجھے اطلاع ملی تھی کہ ان کے بچے بھی لاپتہ ہے تو ادھر بچے موجود تھے لیکن وہ بچے چھوٹے تھے اور اس کے خاندان کے تھے تو ان کے خاندان کے مشیران اور دیگر ذمہ دار لوگوں کے وجہ سے ہم نے اس کے گھر پر چھوڑ دیے اور وہ جو بچے چاروں بچے ان کے گھر میں موجود ہے اور صحیح سلامت ہے اور حوصلے بالکل ٹھیک ٹھاک ہے ان کو کوئی اس طرح بات نہیں ہوئی ہے وہ بالکل سلامت ہے اور کوئی اس طرح ان کے ساتھ بات نہیں یہ واقعہ گزشتہ رات کو پیش آیا ہے چوکیدار کو بھی صبح 7 بجے معلوم ہوا ہے کہ اس طرح کوارٹر میں کوئی لاش پڑی ہے کوارٹر چوکیدار کو صبح 7 بجے لے کر واقعہ رات کو ہوا ہے اور چوکیدار کو جو معلومات ہوئی ہے کہ اس طرح قتل ہوا ہے وہ صبح ان کو 7 بجے ان کو اطلاع ملی ہے